अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, कमेंट्स में बाज़ कुछ क्वेश्चंस आते हैं दोस्तों के। वो पूछते हैं कि हमें ये कैसे पता चलेगा कि कोई शख्स जो है वो हमारे साथ मुखलिस है, वफ़ादार है, या वो हमें महज इस्तेमाल कर रहे हैं। नाज़रीन, इस बारे में हम पहले भी कुछ बातें कर चुके हैं, आज मज़ीद इस पर कुछ बात करते हैं। नाज़रीन, याद रखिए कि जो शख्स आपसे मोहब्बत करता है, आपसे खुलूस रखता है, आपसे प्यार करता है, वो कभी भी आपको इग्नोर नहीं करता, वो कभी भी आपको नज़रअंदाज नहीं करता। आपको जब भी उसकी ज़रूरत है, आपको जब भी उससे बात करनी है, तो वो हमा वक्त आपके लिए मौजूद रहता है। ऐसा कभी नहीं होता कि ज़िंदगी में इंसान चाहे कितना भी मसरूफ़ क्यों ना हो जाए, ऐसा नहीं है कि वो अपने किसी करीबी दोस्त या अज़ीज़ के लिए 2, 4, 5 मिनट भी ना निकाल सके, कि उनके मैसेज का जवाब ना दे सके, उनकी कॉल ना सुन सके। लिहाजा जो लोग इस तरह की बहानेबाजियाँ करते हैं कि जी मैं मसरूफ़ था तो इसलिए आपके मैसेज का जवाब नहीं दे सका, मैं मसरूफ़ था तो इसलिए आपकी कॉल नहीं सुन सका, तो याद रखिए कि ऐसे लोग जो हैं वो झूठ बोलते हैं, वो मुनाफिक होते हैं, और वो दर हकीकत आपके सच्चे दोस्त नहीं होते। वगरना चलें ठीक है, मान लिया कभी कोई मसरूफ़ हो भी सकता है, ऐसा नहीं है कि ये मतलब कभी कोई मसरूफ़ नहीं होता। लेकिन फ़ॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई बंदा मसरूफ़ था, तो जब वो अपनी उस मसरूफ़ियत से फ़ारिग हुआ होगा, फ्री हुआ होगा, तो उस वक्त तो वो आपकी कॉल, आपका मैसेज देख सकता था ना, और उस पर आपको रिप्लाई कर सकता था। तो अगर उसने उसके बाद भी आपको रिप्लाई नहीं किया, तो इसका मतलब ये है कि आपकी उसके नज़दीक कोई अहमियत नहीं, और वो आपके साथ मुखलिस नहीं। जो मुखलिस लोग होते हैं ना नाज़रीन, वो कभी भी इस तरह का रवैया इख्तियार नहीं करते। एक छोटी सी बात मिसाल के तौर पर आपको पेश करना चाहता हूँ। जो सच्चे दोस्त होते हैं वो किस तरह का उनका रवैया होता है, बिहेवियर होता है। किसी शख्स को अपने किसी दोस्त का कोई पैगाम मिला कि मुझे तुमसे कुछ ज़रूरत है, लिहाजा जो है वो तुम मुझसे रब्ता करो। अब वो शख्स जो था, आधी रात का वक्त था जब उसको ये पैगाम मिला। अब उसने इंतज़ार नहीं किया कि दिन होगा तो मैं अपने दोस्त के पास जाऊंगा और पूछूंगा कि क्या माजरा है, बल्कि वो उसी वक्त उठा, उसने अपने नौजवान बेटे को साथ लिया, और घर में जो नकदी, कोई पैसे, जो कुछ था वो भी लिया, और जो भी असला, हथियार वगैरह थे वो उसने साथ लिए, और वो अपने दोस्त के घर की तरफ चल दिया। आधी रात के बाद जब वो अपने दोस्त के घर पहुंचा और उसने दरवाज़ा खटखटाया, तो उसका दोस्त दरवाजे पे आया, तो देखा कि उसका दोस्त मौजूद है, उसका बेटा भी साथ में है। तो कहने लगा कि इस वक्त आने का तरद्दुद क्यों किया, आप सुबह आ जाते। तो उसने कहा कि मेरी दोस्ती ने ये गवारा नहीं किया कि मैं अपने दोस्त की मदद के लिए इतनी ताख़ीर करूं कि सुबह का इंतज़ार करूं। मेरे पास जो माल नकदी था मैं वो भी ले आया हूं, मेरे पास जो असला, हथियार वगैरह थे वो भी ले आया हूं, मैं अपने बेटे को भी साथ ले आया हूं। तुम्हें जिस तरह की मुझसे मदद की ज़रूरत है, शख्सी ज़रूरत की मदद की ज़रूरत है तो बेटा भी हाज़िर है, माली मदद की ज़रूरत है तो माल, रुपया, पैसा, नकदी भी हाज़िर है, और अगर किसी और जगह पर कहीं कोई ऐसा मामला है, कोई ऐसा मसला है, कोई झगड़ा है, तो मैं असला और अपने हथियार भी ले आया हूँ और तुम्हारे साथ जाने के लिए तैयार हूँ। अपने दोस्त के लिए मेरी जान, माल, सब कुछ हाज़िर है। तो नाज़रीन, देखा, अच्छे दोस्त जो होते हैं, जो सच्चे दोस्त होते हैं, वो
اس طرح سے آپ کی مدد کے لیے ہمہ وقت حاضر رہتی ہیں. ٹھیک ہے، وہ کبھی آپ کو نظر انداز نہیں کرتے، وہ کبھی آپ کو اگنور نہیں کرتے. لہٰذا اگر کوئی آپ کو اگنور کرتا ہے تو آپ محتاط ہو جائیں. اسی طرح یہ جو منافق لوگ ہوتے ہیں نا، جو آپ کو استعمال کرتے ہیں، جو مینیپولیٹ کرتے ہیں آپ کو، وہ آپ سے باتیں چھپاتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ سے باتیں چھپائیں گے. مثال کے طور پر کوئی وہ اچھا کام کر رہے ہیں، کوئی بزنس شروع کر رہے ہیں، آپ سے چھپائیں گے. اپنی زندگی میں کوئی نیا کام کرنے جا رہے ہیں، کوئی گھر خرید رہے ہیں، بات چھپائیں گے. اپنے بچے بچی بہن بھائی کا کوئی رشتہ کر رہے ہیں، کچھ ایسا معاملہ کر رہے ہیں تو آپ سے چھپائیں گے. یعنی آپ کو ان کے معاملات کا لوگوں سے علم ہوگا کہ وہ یہ کر رہے ہیں، لیکن آپ سے وہ ذکر نہیں کریں گے. تو سمجھ لیجئے کہ ایسے لوگ جو اپنے معاملات کو، اپنے اس طرح کے چیزوں کو آپ سے چھپاتے ہیں، آپ سے مشورہ نہیں کرتے، آپ سے بات نہیں کرتے، آپ سے بیان نہیں کرتے، تو وہ آپ کے سچے دوست نہیں ہیں. اس کے علاوہ ناظرین ایک بری عادت ان کی یہ ہوتی ہے کہ آپ پر اعتماد نہیں کرتے. ٹھیک ہے، کبھی بھی آپ پر اعتماد نہیں کریں گے، بلکہ بار بار آپ کو اس بات کا احساس دلائیں گے کہ ہمیں آپ پر اعتماد نہیں ہے، ہمیں آپ پر اعتماد نہیں ہے. تو ناظرین ایسے لوگ محض آپ پر اپنی ٹانگ جو ہے نا، جس کو کہتے ہیں اوپر رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور آپ کو سائیکولوجیکلی جو ہے نا وہ ڈیگریڈ کرتے ہیں، انسلٹ کرتے ہیں آپ کی، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ آپ ان سے سچی محبت کرتے ہیں، پیار دوستی اور خلوص کا رشتہ رکھتے ہیں. لہٰذا وہ آپ کے اس خلوص کو استعمال کرتے ہیں، اور آپ کے اس ڈر اور اس خوف کو استعمال کرتے ہیں جو آپ انہیں کھونا نہیں چاہتے. لہٰذا آپ اس ڈپریشن سے باہر آئیے، اس نیڈی بیہیویئر سے باہر آئیں. ایسے شخص کی دوستی سے تو انسان تنہا ہی بھلا ہے. ٹھیک ہے، کہ جو اس طرح سے آپ کے ساتھ بیہیو کرتا ہے. اور ایک اور ایسے لوگوں کی عادت ہوتی ہے، وہ آپ کو جیلس کروانا چاہتے ہیں. جیلس مختلف طریقوں سے، مطلب دوسرے دوستوں کے ساتھ اپنی فوٹوز شیئر کریں گے، دوسرے دوستوں کے ساتھ پکنک پر جائیں گے، دوسرے دوستوں کو وقت دیں گے، دوسرے دوستوں کے ساتھ گھومنے کے لیے جائیں گے، لیکن آپ کے ساتھ بات کرنے کا، آپ کے ساتھ ملاقات کا، آپ کے ساتھ گھومنے پھرنے کا ان کے پاس وقت نہیں ہے. اس طرح سے وہ آپ کو ڈیگریڈ کر کے آپ کو جیلس کروانا چاہتے ہیں کہ دیکھو میری تو بہت سارے لوگوں کے ساتھ دوستی ہے، میرے تو بہت سارے دوست ہیں، میرے تو جو ہے نا وہ سینکڑوں جو ہے نا وہ چاہنے والے ہیں جناب، بہت میرے پاس تو اتنا وقت ہی نہیں ہے کہ میں آپ کو وقت دوں، آپ کی میرے نزدیک کوئی اہمیت نہیں. تو اس طرح سے وہ آپ کو ڈیگریڈ کرنا چاہتے ہیں. اسی طرح جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ وہ مختلف چیزوں میں خفیہ انداز اختیار کرتے ہیں، سیکرٹ انداز سے چیزوں کو کریں گے، آپ کو پتہ نہ لگے، آپ کے سامنے وہ چیزیں نہ آئیں. اور ایک اور بات کہ وہ آپ کو ایک کھلونے سے زیادہ اہمیت نہیں دیتے. آپ کے جذبات کی، آپ کے احساسات کی، آپ کی دوستی کی، آپ کے خلوص کی ان کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں ہوتی. اور جب ان کا دل چاہتا ہے وہ آپ سے بات کرتے ہیں، جب ان کا دل نہیں چاہتا اس وقت وہ آپ سے بات نہیں کرتے. اور الٹا آپ کو یہ الزام دیں گے، آپ پر یہ بات تھوپنے کی کوشش کریں گے کہ آپ جناب اس طرح کرتے ہیں، آپ کے پاس وقت ہی نہیں ہوتا، آپ کے پاس جو ہے نا وہ مجھ سے بات کرنے کے لیے ٹائم نہیں ہے، وقت نہیں ہے. لیکن در حقیقت ان کا اپنا یہ رویہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو محض استعمال کرتے ہیں ایک کھلونا سمجھ کر، اور جب استعمال ان کا مقصد نکل گیا، استعمال آپ کو انہوں نے کر لیا، تو اس کھلونے کو گویا وہ توڑ دیتے ہیں، جیسے ٹیشو پیپر کو یوز کیا اور پھینک دیا. تو آپ کی اہمیت ان کے نزدیک اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہوتی. تو ناظرین امید ہے کہ آپ تک میں کچھ باتیں پہنچانے میں کامیاب رہا ہوں گا، اور آپ ہماری اس ریکارڈنگ کو لائک بھی کریں گے اور اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے. ناظرین اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ ہم سب سے راضی ہو. فی امان اللہ.